खुदावन आपके साथ हो। आज 26 नवंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत दानियल नबी की किताब उसका 2 बाब उसकी 31वीं आयत मुबारक से लेकर 45वीं आयत मुबारक तक। आज का जमायती ज़बूर दानियल नबी की किताब उसका 3 बाब उसकी 57वीं आयत मुबारक से लेकर 61वीं आयत मुबारक तक। आज की अंजील मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस लूका उसका 21वां बाब उसकी 5वीं आयत मुबारक से लेकर 11वीं आयत मुबारक तक। आज की अंजील मुक़द्दस में खुदावंद यीशु मसीह आखिरत के निशानात की बात करते हैं, नबूवत के अंजाम की बात करते हैं, और जो सबसे बड़ी चीज़ खुदावंद यीशु मसीह आज हमें दर्स देते हैं वो है झूठे नबियों के बारे में या झूठे उस्तादों के बारे में। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह बड़े वाज़े तौर पर कहते हैं कि ख़बरदार कोई तुम्हें गुमराह ना कर दे, क्योंकि बथेरे मेरे नाम लेकर आएंगे और कहेंगे कि वो मैं ही हूँ, और ये भी कि वक्त नज़दीक आन पहुँचा है, तुम उनके पीछे ना चलना। इससे पहले कि हम झूठे नबियों की तरफ देखें, निशानात जो हैं झूठे नबियों के वो आखिरत के निशान होते हैं, और ये आखिरत के निशानों के बारे में खुदावंद यीशु मसीह दोबारा से हमें कहते हैं कि झूठे नबियों से आपने बच के रहना है। आप मेरे साथ कलाम को खोलें, मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 24वां बाब और उसकी 24वीं आयत में क्या लिखा हुआ है। क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी बर्पा होंगे और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम पेश करेंगे कि अगर हो सकता है तो वो बरगजीदों को भी गुमराह कर देते। यानी झूठे नबी जो हैं वो ज़रूर आएंगे, और फिर क्या होगा, जो झूठे नबी आएंगे वो लोगों को गुमराह करेंगे। आखिरत का एक और निशान, यानी मैं आपको पहले 3-4 निशान बताना चाहता हूँ आखिरत के बारे में, फिर हम आज का जो हमारा उन्वान है कि खुदावंद यीशु मसीह हमें झूठे नबियों के बारे में बताना चाहते हैं और उनसे ख़बरदार रहने के लिए कहते हैं। तो ये झूठे नबी दरअसल हैं कौन दरअसल आज। तो दूसरा जो निशान हम आज आखिरत के बारे में देखते हैं वो है दौलत से प्यार। अगर आप मेरे साथ कलाम को खोलें, मुक़द्दस पौलुस रसूल का दूसरा ख़त तीमुथियुस के नाम उसका 3 बाब उसकी पहली आयत मुबारक से लेकर 4थी आयत मुबारक तक। तू जान रख के आखिरी ज़माने में ख़तरनाक दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुदगर्ज़, ज़रदोस्त, लाफजन, मगरूर, कुफर गो, माँ बाप के नाफरमान, नाशुक्रे, शरीर, बेदर्द, बदउनवान, मुफ्तरी, बेज़ब्त, तुन मिजाज, नेकी के दुश्मन, दगाबाज, बेहया, गुमंडी, ऐश दोस्त, ना के खुदा के दोस्त होंगे। तो आखिरत के ये निशानात है कि खुद गर्ज ज़रदोस्त यानी माँ बाप के नफरमान, ये आखिरी वक्त की निशानियाँ हैं। फिर क्या लिखा हुआ है, आप मेरे साथ दोबारा खुदावंद के कलाम में, ज़िंदा कलाम में आखिरत के निशानात जो हैं हम अपने आसपास देख सकते हैं। जब हम अपने आसपास देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि हाँ, हम आखिरत के दौर में रह रहे हैं, और इस दौर में रहते हुए हमने जो बचना है अपने आप को किस लिए बचाना है, क्योंकि हम खुदा के लिए अपने आप को महफूज करना है। आप मेरे साथ मुक़द्दस लूका की अंजील उसका 21वां बाब उसकी 25वीं और 26वीं आयत में देखें क्या होगा। और सूरज और चांद और सितारों में निशान ज़ाहिर होंगे, और ज़मीन पर कौमों को अजियत पहुंचेगी, क्योंकि वह समंदर और उसकी लहरों के शोर से घबरा जाएंगे और डर के मारे, और इस इंतज़ार में कि ज़मीन पर क्या वाक़या होगा, आदमियों की जान में जान ना रहेगी, इसलिए कि आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी और ज़लज़ले आएंगे। अगर आप मेरे साथ मुक़द्दस मत्ती की इंजील उसका 24वां बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत देखें तो आखिरत में ज़लज़ले आएंगे। इन तमाम आखिरत के निशानात में एक जो निशान आज खुदावंद यीशु मसीह आज हमें बताना चाहते हैं वो झूठे नबी हैं। क्योंकि झूठे नबी जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ आते हैं अपने फ़ायदे के लिए, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है, खुदावंद अपने नबियों के ज़रिए हमें बताता है कि झूठे नबी जब आते हैं तो वो अपना फ़ायदा देखते हैं, वो दुरुस्त तालीम से हमें दूर कर देते हैं। आए मेरे साथ कलाम को खोलें, हिजकिय्याह नबी की किताब उसका 13वां बाब और उसकी 9वीं आयत में क्या लिखा हुआ है। और मेरा हाथ उन अंबिया के ख़िलाफ़ होगा जिनकी रो या बातल और गैबदानी झूठी है, वो मेरी उम्मत की जमात में ना होंगे और ना इसराइल के घराने के दफ्तर ही में लिखे जाएंगे, और ना वो इसराइल के मुल्क में दाखिल होंगे।
تو تم جانو گے کہ میں ہی مالک خداوند ہوں۔ جھوٹے نبیوں سے ہم نے خبردار رہنا ہے، کیونکہ اگر ہم نے جھوٹے نبیوں کی پیروی کی تو ہم بھی خداوند کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ پھر اگر آپ میرے ساتھ دوبارہ سے، خداوند بار بار ہمیں بتاتا ہے کہ ہم نے جھوٹے نبیوں سے بچ کے رہنا ہے، کیونکہ جھوٹے نبی جو ہیں وہ ہمیں ورغلاتے ہیں، اور ورغلاتے ہیں تاکہ ہمیں خداوند سے دور لے کے جائیں۔ کیا لکھا ہوا ہے؟ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، ارمیا نبی کی کتاب، اس کا 23واں باب اور اس کی 19ویں آیت۔ دیکھ خداوند کے قہر شدید کا طوفان اٹھے گا، وہ بگولے بے دینوں کے سر پر ٹوٹ پڑے گا، کیونکہ خداوند کا غضب موقوف نہ ہوگا جب تک کہ وہ اسے انجام تک نہ پہنچائے۔ اور آخرت میں کیا ہوگا؟ آخرت میں جو نبی ہیں، خداوند اپنے نبیوں کو بھیجتا ہے مگر وہ قبول نہیں کرتے، کیونکہ ہم جو زمانہ ہے وہ جھوٹے نبیوں کی طرف ہے۔ اور جھوٹے نبیوں کا کیا ہے سب سے بڑی چیز؟ کہ وہ غلط تعلیم دیتے ہیں۔ غلط تعلیم کس لیے دیتے ہیں؟ کیونکہ وہ اپنا فائدہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ ملے گا۔ اگر آپ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، مقدس پالوس رسول کا خط تیموتھاؤس کے نام، دوسرا خط تیموتھاؤس کے نام، اس کا 4 باب اور اس کی 3 آیت میں کیا لکھا ہوا ہے کہ جھوٹے نبی جب آئیں گے تو کیا ہوگا؟ تعلیم سے وہ کنارہ کریں، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے، بلکہ کان کھجاتے ہوئے اپنی بری بری روشوں کے موافق بہت سے معلم جمع کر لیں گے، بہت سے جھوٹے نبی جمع کر لیں گے۔ اگر آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، اگر آپ اپنے آس پڑوس میں دیکھیں، اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں، اگر آپ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں اس کو دیکھیں، ہمارے درمیان کتنے ایسے خود ساختہ پاسٹر اٹھ گیا ہے، کتنے خود ساختہ کنونشنیں ہو رہی ہیں، کتنی خود ساختہ کلیسیاں آ گئی ہیں، کتنی خود ساختہ ایسے لوگ آ گئے ہیں جنہوں نے صرف اور صرف 2 مہینے 3 مہینے تربیت حاصل کی ہوتی ہے، اور وہ بعد میں اپنے ساتھ خود ساختہ پاسٹر لگا لیتے ہیں، بشپ لگا لیتے ہیں، ڈاکٹر لگا دیتے ہیں۔ خدا ہمیں بلاتا ہے، کسی عمر میں بھی بلا سکتا ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ ہم نے کاہن، فادر یا سسٹر ہی بننا ہے، ضروری نہیں ہے، مگر کیا ہماری تربیت ہوئی ہے؟ کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو جب بھیجا تو خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو 3 سال تربیت میں رکھا، 3 سال تربیت میں رکھنے کے بعد پھر انہیں دنیا میں بھیجا۔ کیا ہم نے آج ہماری کلیسیاں جو خود ساختہ کلیسیاں ہیں، وہ آتے ساری کوئی ٹی وی چینل بنا لیتے ہیں، کوئی کچھ بنا لیتے ہیں، اور بعد میں جب جمعہ 8 دن ہوتے ہیں تو وہ آپس میں ہی لڑ پڑتے ہیں، تو جب لڑتے ہیں تو ایک اور نئی کلیسیا بنا لیتے ہیں۔ پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بھی ان خود ساختہ پاسٹر حضرات کو انٹرٹین کرتے ہیں، یعنی ہم بھی ان کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ کس طرح؟ کیونکہ جب ہمیں ایک صحیح تعلیم دی جاتی ہے کہ ہاں آپ نے ایسے نہیں کرنا، اگر آپ کے کسی بچے کا کوئی پرابلم ہے، شادی میں رکاوٹ ہے یا کچھ ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم پاسٹر کو بلا لیتے ہیں، ہم خود ساختہ پاسٹر سے رابطہ کر لیتے ہیں اور نکاح پہ نکاح پڑھوا دیتے ہیں۔ یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ کلیسیا کی تعلیم، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیم یہ ہے کہ ہم نے درست تعلیم یعنی درست طریقے سے چلنا ہے، اور ہمیشہ کلیسیا جو ہے وہ ہمارے لیے رستہ تیار کرتی ہے ہمیں خداوند سے ملانے کا، نہ کہ ہمیں اپنی مرضی کرنے کا، بلکہ خداوند کی مرضی جاننے کا درس دیتی ہے۔ تو جھوٹے نبیوں سے ہم نے بچ کے رہنا ہے، کیونکہ جھوٹے نبی صرف اور صرف اپنے پیٹ اور اپنی جیب کا خیال کرتے ہیں۔ اور یہ حقیقت ہے کہ مزدور جو ہے وہ اپنی مزدوری کا حقدار ہے، مگر اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم غلط تعلیم کو پروان چڑھائیں، ہم غلط تعلیم کو سنیں، ہم غلط کاموں کو پروان چڑھائیں۔ بالکل نہیں، کیونکہ خداوند کا کلام ہمیں روشنی دیتا ہے کہ آخری وقت میں ایسا ہوگا۔ اگر ہم ایسی روش میں پڑے ہوئے ہیں، اگر ہم ایسی روش کی طرف جا رہے ہیں، تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم نے اب بھی اسی وقت اسے بند کرنا ہے، اسے سٹاپ کرنا ہے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہمیں چاہتا ہے کہ ہم پاک صاف بنیں، ہمارا خداوند یسوع مسیح چاہتا ہے کہ ہم اس کلیسیا کی طرف جائیں جو اس نے رسولوں پر قائم کی ہے۔ اس لیے رسولی روایات جو ہے یہ صرف روایات نہیں ہے کہ ہم پوری کر رہے ہیں، بلکہ یہ یسوع مسیح کے ساتھ لنک بناتی ہیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ پوست ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا خداوند یسوع مسیح جو ہمارا نجات دہندہ ہے اس کے پیچھے جانا ہے، کیونکہ نبوت انجام یہ ہے کہ آخری وقت میں جھوٹے نبی اٹھیں گے، ہم نے جھوٹے نبیوں سے بچ کے رہنا ہے جو ہمیں خداوند سے دور لے کے جائیں۔ گو وہ منہ سے تو بہت خداوند کا نام لیتے ہیں، مگر وہ اپنے دل میں یعنی ہمیں خداوند سے دور لے کے جاتے ہیں، تو ہم نے ان سے کنارہ کرنا ہے۔
خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے کہ جو خداوند کا کلام سنتے ہیں، خداوند کے کلام پر عمل کرتے ہیں، خداوند کے کلام سے روشنی مانگتے ہیں، کہ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو اپنی الہی برکات سے مالا مال کرے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے، آمین۔